السلام علیکم فرینڈ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ چھوٹی سی ویڈیو ہوگی، بس آپ کو یہ بتانا ہے، کافی زیادہ لوگ پوچھ رہے تھے کہ ہمیں معلوم نہیں کہ جو ٹکٹیں آپ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، جو پاکستان آ رہے ہیں لوگ تو وہ کس طرح اپنی جو ٹکٹیں ہیں وہ بک کروا رہے ہیں اور ان اسپیشل فلائٹوں میں بیٹھ رہے ہیں پاکستان آنے کے لیے۔ تو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے، اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو نیچے کمنٹس باکس میں ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ جی تو فرینڈز، پاکستان نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ جتنے بھی لوگ اسپیشلی گلف کنٹری میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو واپس لانے کے لیے ہم پی اے کی اسپیشل جو پروازیں ہیں ان کو چلائیں گے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے۔ تو کافی زیادہ لوگ اس وقت اسپیشلی سعودی عرب اور دبئی میں موجود تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو پروسیجر ہے وہ معلوم نہیں کہ کس طرح ان کو ان ٹکٹوں کو حاصل کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے جو دبئی والے لوگ ہیں وہ جلدی سے جلدی پاکستان کا جو سفارتخانہ ہے، پاکستان کی جو امبیسی ہے، ان سے رابطہ کیجیے۔ ان کی آفیشیل ویب سائٹ پر جائیے، گوگل کے اوپر آپ لکھیں گے جب پاکستانی امبیسی ان دبئی، تو آپ کو ان کا مکمل ویب سائٹ مل جائے گی اور ان کا جو ایڈریس ہے وہ مل جائے گا۔ یا تو ڈائریکٹ ان کے جو آفس ہے وہاں پر چلے جائیے، یا پھر آفیشیل ویب سائٹ پر وہاں پر جا کر ان سے کانٹیکٹ کیجیے، آپ کو تمام معلومات جو ایگزیکٹ انفارمیشن ہے وہ آپ کو دے دے گی۔ کیونکہ اس وقت میں آپ کو جو انفارمیشن دوں گا، ہو سکتا ہے کہ جب آپ ان سے پوچھیے وہ انفارمیشن چینج ہو چکی ہو، کیونکہ بہت ہی کوئکلی جو فیصلے ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ ان سے کانٹیکٹ کیجیے، وہیں آپ کو ایگزیکٹ انفارمیشن دیں گے۔ اور جو سعودی عربیہ والے ہیں وہ ریاض میں جو پاکستانی امبیسی ہے، پاکستان کا جو سفارت خانہ ہے، ان کی آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر انہوں نے ایک فارم اپلوڈ کیا ہے، اسے جا کے فل کیجیے، اپنا فون نمبر دیجیے، اور جب بھی نئی اپڈیٹ آئے گی وہ آپ کا جو فون نمبر ہے وہاں پہ سینڈ کر دیں گے۔ تو یہ سمپل سا پروسیجر ہے، آپ نے صرف اور صرف امبیسی سے کانٹیکٹ کرنا ہے۔ تو دبئی میں جو موجود ہے وہ پاکستان کا جو سفارتخانہ ہے، امبیسی ہے، ان سے رابطہ کیجیے۔ جو سعودی عرب میں موجود ہیں وہ ریاض میں پاکستان کی امبیسی موجود ہے، ان سے کانٹیکٹ کیجیے۔ یہ سمپل سا پروسیجر ہے، آپ ان کو صرف کانٹیکٹ کریں گے اور جو بھی ڈیٹیل ہوگی، جو بھی انفارمیشن ہوگی وہ آپ کو دے دیں گے۔ تو یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔